اصفو بشیر اصفو بشیر اصفو بشیر لوکا بلائی ترا تے چھپ اصفو بشیر کیا شنے تے کھمت نہیں ہوتا اصفو بشیر نے یہ کیا اصفو بشیر نے وہ کیا دیکھیے اصفو بشیر یہ بیاری میڈیا یہ ڈگری چھ میں چھڑا آپ کی ڈگری کہاں ہے دکھا میرے کو اپنی ڈگری داستان نیوز دکھا داستان نیوز کی رجسٹریشن کہاں ہے کل میں آپ کو دکھاؤں گا انفارمیشن میں ہوتا ہے میرے ساتھ جو ہوا ٹھیک ہے میں لڑ رہی ہوں اس کے ساتھ میں چل رہی ہوں اگر میں غلط ہوتی تو میں فیلڈ میں شاید نہیں آتی اگر میں غلط ہوتی تو مجھے بین کر کے رکھا ہوتا اگر میں غلط ہوتی تو مجھے گھر سے باہر نہیں نکلنے دیا ہوتا اگر میں غلط ہوتی تو ڈیفینیٹلی لوگ جو ہوں گے پنش کر ہوں گے اگر مدد کرنے کے لیے نکلا تو بس اب تو وہ لوگ غلط ہے اب تو یہ لوگ غلط ہے اب تو آصفہ بشیر بھی غلط ہے اس نے چہرہ دکھایا ان کو بچی کو کینسر ہے اور میں نے کوئی پروپیگنڈا نہیں چلایا دیکھ لیجیے میں ایک رپورٹر بغیر رپورٹنگ کرنے خطر میں نے اگر میں نے اس میں کچھ غلط کہا ہوگا میں معافی مانگوں گی عوام الناس کے سامنے ناوس پہ کرو پونسے جمع نہ کہ بت کن تھو اموشنل اتیاچار کر لوگ بےکل بن فوٹوگراف تھو بت کن تہو پتہ یہ کرنا اموشنل اتیاچار اخ بچی ہند فوٹو اٹھ ورش بچی یہ کینسر پیشنٹ لوگ بچار اموشنل گسان تھی پونسے ترا خدا را ون تو میں تھی کم سندس ناو پونس ترا بچی ہندس ناوس مگر بچی نا چھ تم پونس واتا اس نے میرے خلاف چڑھایا کون اس یہ مدثر کوکر وول گومت یوتا پاگل اس کی گومت اس نے تین پیجز پہ میرے فوٹوگراف چڑھائے تھے پاس کس کا نہیں ہوتا تھا بس معاف کیجیے کہ پاس کس کا نہیں ہوتا ہے اور یہ بندے نے میرے فوٹوگراف چڑھائے آصفہ بشیر نے اسٹیپ کیا آصفہ بشیر نے یہ کیا اور اگر بات کرے نک میں دیکھ خیرات میں ووت نک تہند زکات خیرات وش ون نک اگر نہ یہ صحیح نفرس تم ووت کی مولی صاحب ونزو تھی پرزو تھی یہ قرآن چون ونان حدیث چون ونان خدا ونان دیو کرو بھس نا ونان رات اس اٹھ ورش بچی میں نہیں کہتا بھس بچہ وہ سو مین تھی بچی لوکو کو ٹرالنگ میں پہ ہے مدثر صاحب ٹھے وچی لانت اٹھ ورش بچی بخش نا کیا بخش نا تھی ونان بچی پہ نہ میں نے نہیں بچی کا بولا مے وون تک لائوس من تمس دمت ٹھیک ہے چھت بچی ہند اکاؤنٹ نمبر بت کن تھومت بچی کے نام پہ ڈائریکٹ پیسہ جمع ہوتا اس کو تو لگتا ہے بچوں ستا ہیرو یہ آیا میں نے اس کو سلام کی اس نے میرے ساتھ بات کی میں نے بولا بھائی مجھے آپ سے بات کرنی ہے اس نے بولا ہاں کرو میں نے کہا رہا تھا تشکیو ہے یہ بندہ مجھے بول رہا تھا تشکنا ایسی دین میں نے کہا اگر میں تمہاری بہن اگر میں جائے پانی بہن آسی تو کیا کر رہا تو چلا ہو بہن خلاف بیلیاں نہیں کیا آپ مجھے میں آپ سے پوچھ رہے پیدم جی کیا آپ بیلی چلا سکتے ہو اس کے خلاف ہے ان کس کن کھڑ جا کر مجھے بول رہا ہے سشوائیوس میں کیا کر کھاتا تھا یہ گو سوئی اس نے شیعہ سنی اٹھوایا تھا یہ گو سوئی جس نے ادریس میر کا ڈیفیم کیا یہ گو سوئی جس نے نگت میر جو کہ ادریس میر کی ماسی تھی اس کو بولا کہ تو کیا کر رکھنا اور گندی باتیں بولی یہ کہتا ہوں میں کسی ادارے کو سپورٹ کرتا ہوں ان سے حساب مت لو ہر ایک فرد سے ہر ایک ادارے سے حساب لو انہوں نے وین کہاں سے لائی ہے دہ دہ وین پندہ وین آئی کتی وین پندہ ساس پنچ شیت روپیے وین وول ہوں تھی ون تو مے خدا را ون تو مے اکت اگر اکھ انسان سوشل میڈیا پہ ویڈیو کھالان تمہیں فنڈنگ ریز آسان کرنی تمس اگر اٹھ لچھ روپیے جمع گسان اٹھو لچھ تم سنس اکاؤنٹس مز گسان جمع ممکن چھ تمس اٹھو بجائے گسان دہ لچھ تم چھ تم سنس اکاؤنٹس مز گسان نہ کہ چند ژورن ہندن اکاؤنٹن مز گسان یہ دمکانہ کس تانت سوسائٹی کس تانت یہ میرا این جی او چل رہا ہے میری رجسٹریشن ہے رات آئی بیچو نا تھی میرے ونان سو زنانا سا اس تے کیا سوچت تم زنانے تم سوچا زنان تم لچھ بوت روپیے جمع کر تمہ ما مند سو آن کیمرس مز مند بیے سو زنان رات پانے اگر نا رات لائیو ریکارڈنگ کرا وچو بیاکھ سوال چھ تھی ونان چھ شوران اگر نا رات لائیو ریکارڈنگ تتھ کرا تم زنانے وون مدثر عزیزن ہسا کر مے گھنٹے اشارے کیے پتہ ژے چھ ماجہ برابر مے تیرے کو کیا مے گھنٹے اشارے کروں گا مے چھ موج ژے سمبر گندے اشارے کیا اگر نا مے لائیو آسا تتھ کورمت جموں کشمیر پولیس اس کنسرن پولیس اسٹیشن ایس ایچ یو اس تتھ کنسرن رناواری پولیس اسٹیشن اس عوام الناس اس کم سے کم اس پانچ شاہ نفر امی وون مے تمن تھی اپنے گندے اشارے کیے اگر نا مے لائیو آسا کورمت یہ کیا ونے یہ ونے مے ایلیگیشن تے دتس مے نالس تھپ یہ سوچی کت تو وچھو یہ کس زنان اس یہ مے ماجہ برابر مے چھ موج ایم سی سمبت بہ کیا ونو امس یہ گندے اشارے کیے بیے کس اس ژے کر گندے اشارے بولو مند چھان چھک نا بہ تلو آواز باقی مے چھ پتہ کینہہ نفر چھ مے خلاف سٲزش چلاوان اکھ چھ اتھ منز سون اکھ ایڈوکیٹ صٲب تہ ووتمت تمس چھ ریش ہنا یوتتھ تانیتھ سہ چھ بنیومت او مولوی صٲب مولوی ریش تھونہ سہ چھنہ مولوی بنان کینہہ دپان بہ چھسے نہ وچھان کریلس تہ کالس بہ چھسے وچھان دل کس حالس تمس مولوی تمس تہ چھس ونان ایڈوکیٹ صٲبس ایڈوکیٹ صٲب ژٕ کر پنن